بسم اللہ الرحمن الرحیم. زوجہ شوہر کی فرما بردار ہوتی ہے. قالت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فالبیت بیتک والنساء تتبع الرجال لا اخالف علیک بشیء. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا مولا کائنات سے فرماتی ہے کہ یہ گھر آپ کا ہے اور عورتیں مرد کی تابع ہیں اور میں کبھی بھی آپ کی مخالفت نہیں کروں گی. بیت الاحزان صفحہ 144. ایک خاص مسئلے میں مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے شہزادی سے ان کی رائے پوچھی، کیونکہ جناب امیر کو اس بات کا بخوبی اندازہ تھا کہ شہزادی کی مرضی اس سے مختلف ہے، لیکن مولا نے مصلحت کے تحت اسے مناسب سمجھا، اسی لیے پوچھا. جس پر جناب فاطمہ نے شوہر کی مکمل اطاعت کرتے ہوئے اس طرح جواب دیا کہ ایک زوجہ کے لیے شوہر کی مرضی ہی اس کی مرضی ہوتی ہے، اور وہ شوہر کی مرضی کے خلاف نہیں جاتی ہے بھلے اس کی مرضی ہو یا نہ ہو.